السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل. خبر شامل کرتے ہیں مرید کے سے. مرید کے سے ہمارے بیروچی طاہر خان کی رپورٹ کے مطابق شیخوپورہ روڈ بھٹیاں والا کے قریب دن دہاڑے ڈکیتی کی واردات. دو موٹر سائیکل سوار مسلح ڈاکو وین میں سوار فیملی کو لوٹ کر لے گئے. مسلح ڈاکو فیملی سے 3.5 تولے طلائی زیورات، 40,000 نقدی اور گاڑی کی چابی چھین کر فرار ہو گئے. متاثرہ فیملی گکھڑ منڈی کی رہائشی ہے جو شادی کی تقریب میں شیخوپورہ جا رہے تھے. تھانہ صدر پولیس جائے وقوع پر پہنچ کر کارروائی میں مصروف.